ناظرین عوامی نیوز میں خبریں سلسلہ جاری ہے ان وقت کے ممبئی میں خبر نیندل بالی ووڈ میں دبنگ خان بھائی جان نہیں بین مختلف لمبن سا مشہور سپر اسٹار سلمان خان جو کچھ تصویروں سوشل میڈیا تے وائرل تھی رہی ہیں تصویروں میں سلمان خان اڑو عجیب روپ اختیار کیا ہوا ہے جن کے مداحن طرفاں ڈاڈو پسند کیا پی ونی یہ ہی سبب ہے جو یہ تصویر سوشل میڈیا تے وائرل تھی رہی ہیں بھارتی میڈیا موجب سلمان خان اڈیکل اداکارہ کترینہ کیف سے گڈ روس میں پینجی فلم ٹائیگر 3 کی شوٹنگ میں مصروف ہے سوشل میڈیا تے اداکار جو سیٹ تے ورتل تصویروں سامنے آئیوں ہیں جن میں ڈسی سکے تو اداکار پینجو روپ بالکل مٹائے چھڈیو ہے ایو روپ ان فلم جی کے سین لائے اختیار کیا ہے جن کے سلمان خان جا مدہ ڈاڈو پسند کرے رہا ہیں مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com